الحمد لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على حبيبه سيد الأنبياء وأشرف المرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الأكرمين الأفضلين وعلى من أحبهم وتابعهم بإحسان أجمعين إلى يوم الدين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لقد رأى من آيات ربه الكبرى وقال تعالى إجلالا وإكراما لحبيبه الكريم الرؤوف الرحيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أفضل صلواتك وعدد معلوماتك وبارك وسلم بزرگان محترم معزز حاضرین و سامعین اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے فضل و احسان سے آج آپ اور ہم جامع مسجد عنبر پیٹ میں ذکر معراج حبیب پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کی نسبت سے جمع ہیں۔ آپ حضرات جس قدر اللہ تبارک و تعالیٰ کے حبیب علیہ الصلاۃ والسلام کے معراج پاک کے سلسلے میں بیانات سماعت فرماتے چلے آ رہے ہیں، یہ سبھی معلومات میں اضافے کے باعث ہونے کے ساتھ ساتھ اجر و ثواب اور ترقی درجات کا بھی باعث ہوں گے، کیونکہ اللہ کے حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کا تذکرہ جمیل ہے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت پسند ہے۔ جو اس مبارک تذکرے کا اہتمام کرتے ہیں اور اس کو سنا کرتے ہیں، ان کے لیے رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی خصوصی دعائیں بھی شامل حال ہے۔ حبیب پاک علیہ الصلاۃ والسلام نے ارشاد فرمایا، نضر اللہ امرأً سمع منا شیئاً فبلغہ کما سمعہ، اللہ تبارک و تعالیٰ اس بندے کو خوشحال رکھے، اس کو سرسبز و شاداب رکھے، اس کو مسرتوں سے مالا مال رکھے جو میری پیاری باتوں کو سنتا ہے اور اس کو محفوظ رکھ کر دوسروں تک پہنچاتا ہے۔ رسول پاک علیہ السلام کی بابرکت زندگی سے متعلق، آپ کے احوال شریفہ سے متعلق، آپ کی احادیث کریمہ سے متعلق معلومات حاصل کرنا، سننا، سنانا یہ ہم سبوں کے لیے سرور کائنات علیہ السلام کی خصوصی دعاؤں کو حاصل کرنے کا ذریعہ ہے۔ حبیب پاک نے دعاؤں سے نوازا، اللہ اس کو خوشحال رکھے فرمایا، اس کی زندگی کو آباد رکھے فرمایا جو آقا کی پیاری باتوں کو سنا کرتے ہیں۔ تو معراج پاک کے واقعات کی جو تفصیلات بھی آپ سنے ہیں اور سنیں گے، یہ سب رسول پاک علیہ السلام کی احادیث کریمہ ہی سے ثابت ہیں، قرآن کریم کی آیات بینات ہی سے ثابت ہیں۔ تو سننے والوں کے لیے بھی بڑا اجر و ثواب ہے، سنانے والوں کے لیے سعادت تو ہے ہی ہے، لیکن سننے والوں کے لیے کس کی دعا ہے؟ رسول پاک علیہ الصلاۃ والسلام کی دعا ہے۔ حبیب پاک نے سامعین کے لیے دعا فرمائی کہ جو سنا کرتے ہیں اللہ انہیں خوشحال رکھے فرمایا ہے۔ تو حبیب پاک کسی کو فرمائے کہ اللہ اسے خوشحال رکھے، تو پھر اس دعا کے بارے میں تو شک بھی نہیں ہو سکتا، کوئی شبہ بھی نہیں ہو سکتا، مسلمان کو یقیناً خوشحال ہی رہیں گے، مالا مال رہیں گے، سرسبز و شاداب رہیں گے۔ اور یہ خوشحالی صرف ظاہری اور مادی دنیا تک ہی کے لیے محدود نہیں ہے، بلکہ قبر میں بھی سرسبز و شاداب ہوں گے، حشر میں بھی سرسبز و شاداب ہوں گے۔ کیونکہ رسول پاک علیہ السلام کی دعا کوئی حالت خاص کے لیے نہیں ہے، کوئی وقت خاص کے لیے نہیں ہے، مستقل طور پر آپ نے دعا سے نوازا ہے۔ تو اس دعا کی جامعیت کا انشاءاللہ تعالی جلوہ ہماری زندگیوں میں بھی ہم دیکھیں گے، اور امید ہے رحمت والے آقا کے فرمان کی برکت سے اللہ آنے والی زندگیوں میں بھی اس کی برکتیں ہمارے ساتھ رکھے گا۔ تو عزیزان محترم، اللہ کے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وصحبہ وسلم کے معراج پاک کے سلسلے میں جو بنیادی باتیں آپ نے سنی ہیں، جو تفصیلات سنی ہیں، وہ ذہن نشین رکھنا چاہیے۔ اور ایک بات ہمیں یہ ملحوظ رکھنی ہے کہ یہ سال ہا سال سے ہم سنتے سناتے جو ہیں، اس سے ہمارے لیے دروس اور اسباق کیا ہیں، اور موجودہ حالات کے تناظر میں ہمارے لیے اس میں کیا پیغام ہے، کیا سبق ہے، اور وہ سبق اور پیغام ہم اچھی طرح سے اپنی زندگی میں جاری کریں، اس کی بھی ہمیں کوشش کرنی چاہیے۔ مجھ کو بھی، آپ سبھوں کو بھی، جو کچھ سنا رہے ہیں، جو کچھ کہہ رہے ہیں، سننے والے کو سب سے زیادہ عمل کی ضرورت ہے، سنانے والے کو سب سے زیادہ توجہ کی ضرورت ہے، پھر سننے والوں کے اوپر بات آتی ہے۔ تو ایسا نہیں ہے کہ کہی جانے والی بات صرف سامعین سے متعلق ہے، ہماری زندگی سے متعلق نہیں ہے۔ مجھ کو بھی، آپ کو بھی، ہم سبوں کو اپنی زندگی کو روشن کرنے کے لیے ان باتوں کی اور ان باتوں کے اسباق کی طرف متوجہ ہونا ضروری ہے۔ جیسے ابھی آپ نے سماعت فرمایا ہے
کہ حبیب پاک علیہ السلام کو جو اللہ نے معراج کروائی ہے وہ بہت ہی نامساعد حالات سے گزر رہے تھے، ناسازگار حالات تھے مسلمانوں کے لیے، اسلام اور مسلمانوں کو ہمیشہ نقصان پہنچانے کے لیے تمام طاقتیں برسر پیکار تھیں۔ مکہ مکرمہ میں رسول پاک علیہ السلام اعلان نبوت کے بعد ملاحظہ فرمایا کہ سارے کے سارے قریش کے سردار اور تمام کے تمام اہل مکہ مخالفت پر آمادہ ہو چکے ہیں، بے انتہا صعوبتیں پیدا کر رہے ہیں، انہوں نے دعوت دین کے کاز کو روکنے کے لیے بہت سی کوششیں کی ہیں، ہر طرح کی کوشش میں وہ ناکام رہے۔ آخر میں انہوں نے ایک کوشش یہ کی ہے کہ ان سے غذائی اجناس کو اگر روک لیا جائے اور سوشل بائیکاٹ کیا جائے تو ضرور یہ لوگ اپنے پروگرام کو آگے نہیں بڑھائیں گے اور یہ اپنے منصوبے میں فیل ہو جائیں گے۔ اس طرح سے سوشل بائیکاٹ کیا گیا، ایک دن دو دن نہیں، ماہ دو ماہ نہیں، بلکہ تین سال تک یہ عرصہ جاری رہا، تین سال تک سوشل بائیکاٹ کیا گیا۔ نبی پاک علیہ السلام اور آپ کے چاہنے والوں کو ابو طالب کی گھاٹی میں، شعب ابی طالب میں محصور کر دیا گیا اور سارے کے سارے لوگ آپس میں طے کر لیے کہ ہم اپنے پاس سے کوئی غذائی اجناس ان کو نہیں فراہم کریں گے، کھانے پینے کی چیزیں ان سے ہم روک لیں گے، کوئی چیز ان کے ہاتھ میں کوئی فروخت نہیں کرنا، ان سے کوئی چیز خریدنا نہیں، اس طرح سے طے کر لیا تھا انہوں نے۔ اور پھر یہ بھی کہ اس سلسلے میں ہم ان سے کوئی تعلقات قائم نہیں کریں گے، ان کی بیٹی اپنے گھر نہیں لائیں گے، اپنی بیٹی ان کے گھر نہیں دیں گے، ہر طرح سے ان سے ہم مقاطعہ کریں گے، بائیکاٹ کریں گے۔ یہ سوچ کر کے شاید اس عرصے میں یہ لوگ باز آ جائیں گے اور پھر ہمارے مذہب میں داخل ہو جائیں گے، لیکن اللہ کے حبیب علیہ السلام کے غلاموں نے رسول پاک علیہ السلام کا ساتھ دیا اور انہوں نے شعب ابی طالب میں تین سال محصور رہ کر بتایا کہ مسلمان ہر تکلیف کو گوارا کر سکتا ہے لیکن اسلام سے اپنا رشتہ نہیں توڑ سکتا، پیغمبر اسلام سے اپنے آپ کو الگ نہیں کر سکتا۔ تو یہ نامساعد حالات سے تین سال گزرے، مکہ مکرمہ کی سرزمین پر بھی اسلام پہنچانے کے لیے رکاوٹیں پیدا کی جا رہی تھیں، صحابہ کو ستایا جا رہا تھا، اس کے بعد پھر یہ سوشل بائیکاٹ ہوا، حبیب پاک علیہ السلام پھر بھی اپنے عزم کے اندر آپ نے کوئی کمی نہیں لائی، آپ اپنے عزم کے ساتھ، اپنی ہمت کے ساتھ کام کرتے رہے۔ آپ نے سوچا مکہ کی سرزمین سے ہٹ کر بھی اطراف و اکناف میں جا کر اسلام پہنچانا چاہیے، طائف پہنچتے ہیں اور طائف والوں کو اسلام کی دعوت دیتے ہیں، لیکن انہوں نے بھی مخالفت پر آمادگی ظاہر کی، شریر اور باش قسم کے لڑکوں کو حضور نبی کریم علیہ السلام کے خلاف ابھارا اور انہوں نے شرنگیزی کی۔ ابھی آپ نے سماعت فرمایا ہے کہ پتھر برسائے گئے، آقا علیہ السلام کے قدمین کریمین لہو لہان ہو گئے۔ حبیب پاک علیہ السلام ایک باغ میں تشریف لائے، اللہ تبارک و تعالیٰ نے حبیب پاک کے پاس پہاڑوں کے فرشتے کو بھیجا، اس نے عرض کیا یا رسول اللہ آپ کی قوم نے جو آپ کے ساتھ سلوک کیا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس سلسلے میں مجھ کو آپ کے پاس بھیجا ہے، آپ اجازت دے تو دو پہاڑوں کو ملا دوں گا اور یہ سارے کے سارے لوگ پس کے رہ جائیں گے، ایک بھی باقی نہیں رہے گا۔ رسول پاک علیہ السلام نے اس موقع پر فرمایا انما بعثت رحمتا ولم ابعث لعانا، میں تو سراپا رحمت بن کر آیا ہوں، میں کسی کے لیے لعنت اور بربادی کا پیغام لے کر نہیں آیا ہوں۔ آپ نے فرمایا میں مایوس نہیں ہوں، اگر یہ لوگ یہ شر کر رہے ہیں تو ان کی وجہ سے میں نا امید نہیں ہوں، اللہ ان کی نسلوں سے ایسوں کو اٹھائے گا جو اللہ کا نام لیں گے، میرا کلمہ پڑھیں گے، اللہ کی وحدانیت، اللہ کی عبادت کے ساتھ زندگی گزاریں گے، اوروں کے لیے دعوت حق کا کام کریں گے۔ اللہ کے حبیب علیہ الصلوۃ والسلام کی یہ شفقت، یہ رحمت دیکھی آپ، فرشتے نے کہا واقعی آپ ایسے ہی ہیں جیسا کہ آپ کے رب نے آپ کے بارے میں کہا ہے، رؤوف اور رحیم ہیں، یقیناً آپ سراپا شفقت و رحمت ہے۔ تو یہ حالات اور ماحول تھا جس میں کہ رسول پاک علیہ السلام کو اللہ نے معراج کے لیے بلایا، ان حالات سے حبیب پاک گزرے، ساڑھے گیارہ سال کا عرصہ گزرا اعلان نبوت کے بعد اور بڑے مصائب میں مسلمان چھیلتے رہے، مصائب کو، تکالیف کو سہتے رہے، بظاہر نگاہیں یہ سمجھ رہی تھی، دنیا کی نگاہیں جو دیکھ رہی تھی ان کے ذہن اور دماغ یہ سمجھ رہے تھے بھئی یہ حق کے مت والے ہیں، حق کے پرچم کو بلند کرنے والے ہیں، تو کیوں یہ پریشان ہے، ان کا ساتھ کوئی کیوں نہیں دے رہا ہے۔ رسول پاک علیہ السلام کے صحابہ جو اللہ کو مانتے ہیں ان کو اور حضور علیہ السلام کو مانتے ہیں، ان کے لیے یہ مسائل کیوں ہے، بظاہر لوگ سمجھ رہے تھے۔ تو اللہ نے بتایا کہ اے ہمارے بندو، حالات اور ماحول اگر ایسا آتا ہے تو یہ نہ سمجھنا کہ ہم تم کو چھوڑ دیے ہیں، ہماری رحمتیں تمہارے ساتھ ہیں، ہماری کرم نوازیاں تمہارے ساتھ ہیں، جب بھی نامساعد حالات آتے ہیں یقیناً ہماری مدد تمہارے شامل حال ہوتی ہے۔ اللہ نے فرمایا فَإِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، إِنَّ مَعَ الْعُسْرِ يُسْرًا، جب کبھی مشکل آتی ہے تو ایک مشکل دو آسانیوں کے درمیان ہوتی ہے، اللہ نے فرمایا ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے اور ہر مشکل کے ساتھ آسانی ہے۔ مشکل کو اللہ نے الف لام کے ساتھ بیان کیا العسر، اور آسانی کو